अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने पीडीएम ने एहतजाज का भी ऐलान किया है और 19 जनवरी को ही पीडीएम का स्टीयरिंग कमेटी का इजलास भी बुला लिया गया है। इजलास के हवाले से बताऊंगा और मियां नवाज शरीफ ने इस इजलास को सरबराही स्टीयरिंग कमेटी की बजाय सरबराही इजलास बुलाने के लिए मौलाना को रिक्वेस्ट की है। मौलाना ने क्या जवाब दिया है और क्या होगा, क्यों स्टीयरिंग कमेटी का इजलास बुलाने की बजाय सरबराही इजलास बुलाना चाहते हैं मियां नवाज शरीफ, और इलेक्शन कमीशन के सामने फिर जो एहतजाज होगा उसमें मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी जो पीडीएम के वाइस प्रेसिडेंट हैं और जेयूआई के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने तो बहुत खौफनाक ऐलान किया है। गुज़श्ता रोज़ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है रावलपिंडी में, उन्होंने 19 जनवरी को आर्मी हाउस यानी जीएचक्यू की तरफ मार्च करने की भी अंदिया दिया है और पार्लियामेंट हाउस का भी जिक्र किया है कि डी चौक पर भी जा सकते हैं। अब पार्लियामेंट हाउस का जो डी चौक है उसका फ़ासला और इलेक्शन कमीशन का फ़ासला ये 1 किलोमीटर का भी नहीं है, 1 किलोमीटर से भी शायद कम होगा। और अगर इलेक्शन कमीशन के बाहर आ सकते हैं तो फिर डी चौक कोई इतना 1 किलोमीटर कोई इतना दूर नहीं है, उसी रोड पे ही है, वही रोड है। इलेक्शन कमीशन का भी वही गेट है, उधर ही है, और उसी रोड पर फिर डी चौक है 1 किलोमीटर के फासले पर। तो इसके 19 जनवरी को क्या होने जा रहा है, इसके हवाले से आपको डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, 19 को पहले एहतजाज होगा। 19 जनवरी को पीडीएम की तमाम जमातों को दावतें, ज़ाहिर है पहले से ही तमाम जमातों का फ़ैसला है, उनको बता दिया गया है। तमाम जमातों के कारकुनान जिस तरह जलसे हो रहे हैं, कोयटा, कराची का और पेशावर का जलसा हुआ, या जो अभी जलसे हो रहे हैं, इन जलसों की तरह का ही क्राउड होगा। ये कोई इस तरह आम मामूली कोई या छोटा मोटा जलसा नहीं होगा, बहुत बड़ा एहतजाज होगा और हज़ारों की तादाद में लोग आएंगे। पीडीएम तो लाखों, पीडीएम की क़यादत तो लाखों की तादाद में कहती है, लेकिन कम से कम हज़ारों की तादाद में तो होंगे ही। और इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज किया जाएगा कि जो फॉरेन फंडिंग केस है पीटीआई के ख़िलाफ़, उसको स्पीडी चलाया जाए, उसको फौरी तौर पर मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए, उसकी फौरी तौर पर समाअतें की जाएं, इसको पेंडिंग में न रखा जाए, इसका फ़ैसला सुनाया जाए, जल्द से जल्द फ़ैसला सुनाया जाए। इसके लिए एहतजाज करने आ रही हैं पीडीएम की जमातें 19 जनवरी को इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से ये पूछा गया कि हैदरी साहब, क्या ये भी हो सकता है कि उसी दिन कोई धरना, कोई जीएचक्यू की तरफ मार्च किया जाए या डी चौक की तरफ? तो मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने कहा कि ये इम्कानात मौजूद हैं और ये ऑप्शंस ओपन हैं हमारे पास, ये हो भी सकता है। और क्योंकि डी चौक नज़दीक है, अगर कारकुनों ने, हज़ारों कारकुनान ने कहा कि डी चौक, तो फिर तो डी चौक की तरफ जा सकते हैं। और अगर उन्होंने कहा कि आर्मी हाउस यानी जीएचक्यू, तो उधर भी जा सकते हैं। ये एक खौफनाक एक मुझे ऐलान नज़र आ रहा है, क्योंकि पीटीआई ने 2014 में यही किया था। पीटीआई के लिए जो है 0 पॉइंट वाली साइड पे, कश्मीर हाईवे पे उनको जगह दी गई थी। फिर आगे अपारा तक आए, इन्होंने रिक्वेस्ट की कि अपारा तक जाने दिया जाए, चौधरी निसार अली ख़ान वज़ीर दाखिला थे। फिर अपारा तक आए और फिर इन्होंने कहा कि थोड़ा सा आगे जाने दिया जाए, थोड़ा सा आगे जाने दिया जाए, थोड़ा सा आगे जाने दिया जाए। इस तरह फिर वो डी चौक तक पार्लियामेंट हाउस के बाहर आकर बैठ गए थे अपना डेरा डाल के। और फिर वो जो हशर देखा हमने, पार्लियामेंट के जंगले तोड़ दिए गए,
کپڑے اور چڈیاں لٹکائی ہوئی تھی سکھا رہے تھے، اور پارلیمنٹ کے جو سامنے جو گرین بیلٹ ہے وہ گندا کر دیا گیا، گرین بیلٹ تباہ کر دیا گیا، اور جو 120 یا 126 دن کا دھرنا دیا جس طرح کا لگایا ہوا تھا، تو ایک تماشا ہی تھا، پبلک تو نہیں ہوتی تھی۔ شام کو ایک میوزک پروگرام ہوتا تھا، میوزک شو ہوتا تھا، اور باقی طاہر القادری صاحب کے لوگ جو کمٹمنٹ والے تھے وہ ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ خان صاحب کے لوگ تو شام کو بس شہری لوگ شام کو جس طرح پکنک پہ باہر نکلتے ہیں اس طرح آتے تھے، اور میڈیا کو ہدایات یہ ہوتی تھی کہ بھئی آپ نے بھری بھری کرسیاں دکھانی ہیں، چاہے دوسری رات کی ہو تیسری رات کی ہو، فوٹیج وہ ایڈجسٹ ہوتے رہتے ہیں، وہ سب میڈیا والوں کو پتہ ہے۔ تو اس طرح تو یہ سین بھی ہو سکتا ہے، پی ڈی ایم نے عندیہ دے دیا ہے مولانا عبدالغفور حیدری نے، لیکن اس میں مسئلہ یہ پڑے گا کہ کیا پی ڈی ایم کی باقی جماعتیں، پیپلز پارٹی، آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری، کیا وہ اس کی حمایت کریں گے؟ ان کے کارکنان دھرنا دیں گے؟ بلاول بھٹو زرداری علل اعلان ٹھٹھا میں پریس کانفرنس میں کہہ چکے ہیں کہ ہم جی ایچ کیو یا راولپنڈی، انہوں نے کہا ہے کہ ہم راولپنڈی کی طرف اس لیے نہیں جائیں گے کیونکہ ہم ابھی راولپنڈی سے ہو کے آئے ہیں۔ گزشتہ سال محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو برسی تھی 27 دسمبر کی، وہ ہم نے لیاقت باغ راولپنڈی میں منائی تھی، ابھی ہو کے آئے ہیں تو ہم دوبارہ کیوں جائیں گے؟ تو یہ تو انڈائریکٹلی انہوں نے کلیئر انکار ہی کر دیا کہ وہ جی ایچ کیو کے باہر یا راولپنڈی جانا نہیں چاہتے۔ ہاں، ڈیچو کا آپشن انہوں نے ابھی مسترد نہیں کیا، لیکن مولانا عبدالغفور حیدری نے بڑا عندیہ دے دیا ہے، اور یہ خوفناک ہے۔ اگر پی ڈی ایم نے دھرنا دے دیا تو پھر تو حکومت کے لیے یہ مزید پریشانی ایک کریٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو اجلاس ہے پی ڈی ایم کا 19 کو جو بلایا ہے، اس کے حوالے سے انفارمیشن یہ ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ ویسے تو پی ڈی ایم کا یہ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہے، سربراہی اجلاس نہیں بلایا۔ پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا سربراہ ہے ویسے احسن اقبال، لیکن اس اجلاس کی صدارت مولانا فضل الرحمان کریں گے۔ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہی ہوگا اور صدارت پی ڈی ایم کے سربراہ کریں گے۔ وہ اس لیے کیونکہ بہت امپارٹنٹ معاملات اس میں ڈسکس کرنے ہیں، جو ڈیفرنسز ہیں پی ڈی ایم کی جماعتوں کے درمیان، جن جن ایشوز پر ابھی تک اتفاق رائے نہیں ہو سکا، مختلف آراء آ رہی ہیں، مختلف اوپینین آ رہا ہے، تو اس پر اتفاق رائے کی پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اور اس پر مولانا فضل الرحمان کو میاں نواز شریف نے یہ کہا ہے کہ اس اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس کو سربراہی اجلاس میں بدل دیا جائے، تبدیل کیا جائے، اور سربراہی اجلاس کے طور پر اس کو کنڈکٹ کیا جائے تاکہ معاملات مزید ہم کوئی بڑے فیصلے کریں۔ تو مولانا نے ان کو یہ کہا ہے کہ فی الحال سربراہی اجلاس کو ڈیلے کرتے ہیں، اور 1 کو تو سربراہی اجلاس ہونا ہی ہے، 1 فروری کو، لیکن اس اجلاس میں کیونکہ انیشل کچھ معاملات، بنیادی کچھ معاملات ایسے ہیں جو اسٹیئرنگ کمیٹی کی لیول پر ڈسکس ہونے ہیں۔ اب وہ کیا معاملات ہیں وہ میں کوشش کروں گا کہ اگلے پروگرام میں وہ جو اسٹیئرنگ کمیٹی کی لیول پر ابھی تک ڈسکس ہونے ہیں معاملات، ابھی تک اتفاق نہیں ہوا، وہ بھی آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں شیئر کروں۔ اگر مجھے مل جاتے میں کوشش پوری کروں گا۔ لیکن مولانا نے ان کو کہا ہے نواز شریف کو کہ کچھ انیشل معاملات ایسے ہیں جو اسٹیئرنگ کمیٹی کے لیول کے ہیں، وہ ہم طے کر لیں، اس کے بعد ہم سربراہی اجلاس بلائیں گے۔ تو الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج والے دن ہی شام کو مولانا فضل الرحمان نے اپنی رہائش گاہ پر کھانا دیا ہے پی ڈی ایم کے تمام جو قائدین آئیں گے، ان تمام قائدین کو اور اسٹیئرنگ کمیٹی کے ممبران کو، اور اس کھانے کے موقع پر رات کو جو ہے مولانا کی رہائش گاہ پر یعنی 19 جنوری کی شام کو الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج ختم کرنے کے بعد مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر پی ڈی ایم کا اجلاس ہوگا۔ ابھی تک وہ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہے، جو قائدین آئیں گے وہ بھی شرکت کریں گے۔
کھانا بھی ہوگا، لیکن میاں نواز شریف کی جو ریکویسٹ ہے کہ اس کو سربراہی اجلاس میں کنورٹ کیا جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن فی الحال یہ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہے جو 19 کو ہی شام کو مولانا کی رہائش گاہ پر ہوگا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔